मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मैं अर्ज कर रहा हूं कि आप अपने बच्चों को पालो, उनसे कोई माली उम्मीदें मत, बच्चों के फ्यूचर की फिक्र करो। मैं अपने बच्चे को बनता हुआ देखना चाहता हूं, क्योंकि अल्लाह ने मुझे ये अमानत दी है, मैं इस अमानत को जाया नहीं करूंगा। लिहाजा बच्चा अपना फ्यूचर समझता है आलिम बनने में, आलिम बना दो, कोई बात नहीं बेटा, हमने तुमसे, क्योंकि आलिम बनाते हुए सबसे बड़ा डर ये होता है ये कमबख्त हमें खिलाएगा नहीं, मौलवी बन जाएगा तो इसकी तो अर्निंग नहीं होगी। भाई बच्चे का दिल अगर आलिम बनने का कर रहा है तो बच्चे को क्या बनाओ, मौलवी, क्योंकि हमने भाई इससे हमने तो कोई पैसा कमवाना है नहीं। हाँ, इकलौता बच्चा है, उसके बारे में डर ये है कि आप बूढ़े होने वाले हो और इकलौता बच्चा है और कमाने का वाकई कोई जरिया नहीं है, फिर मजबूरी है कि भाई इसको दुकान पे बिठाओ वरना हम दोनों भूखे मर जाएंगे। तो भूख से तो बचना जरूरी है ना। मैं तो ऊपर की बातें कर रहा हूं, आजकल भूख की बात नहीं, भूख से ऊपर की चीज लालच हो रही है। ऐसे लोगों को तो मैं खुद मशवरा दे देता हूँ, आपका इकलौता बेटा है, अब आप बूढ़े हो रहे हो और कोई कमाने वाला नहीं है, तो इसको मौलवी बना दिया तो 8 साल मदरसे में पढ़ेगा, फिर मस्जिदों में तनख्वाहें बहुत थोड़ी होती हैं, अपना घर चलाएगा, आपको चलाएगा। तो उनको तो मैं खुद ही मशवरा देता हूँ कि भाई इसको किसी बिजनेस में, कारोबार में लगाओ। लेकिन और भी हैं तो फिर भाई उनको तो किसी और चीज में लगाओ ना। तो अब मैं आपसे ये बात करता हूँ कि कभी भी अपनी औलादों के पैसों और माल पे नजर मत रखो, हमेशा उनको खिलाओ और उनसे सखावत करवाओ। इंसान का बच्चा बना दिया ना आपने, तो देखो अपना पेट काट के आपका पेट भरेगा वो, आपको कहने की जरूरत नहीं होगी। वो कहेगा मेरा सारा माल किसका है, मेरे बाप का, वो सारा क्या, तो वो पेट काट के खिलाएगा आपको, मेहनती बनाओ उसको। दूसरा, माँ भी यही काम करे, भाई हमने बच्चे का फ्यूचर देखना है। और एक बात मैं माँओं से ये कहता हूँ कि देखो तुम्हारा मियाँ जितना भी आड़ा तिरछा है ना, थोड़ा बहुत जुल्म तो कर रहा है, बच्चों के सामने कभी भी बाप और बच्चों की लड़ाई हो या कोई इख्तलाफ हो तो औलाद को फेवर ना किया करो। जो खवातीन मेरा बयान नहीं सुन रही वो क्या करती हैं कि शुरू में तो शौहर की ज़रूरत है, जवान शौहर है, कमा के खिला रहा है, शौहर से बना के रखती हैं, तलाक भी नहीं लेती, खुला भी नहीं लेती, भाई पैसा आ रहा है क्या करो, आने दो। जब बेटे जवान हो गए और ये कमबख्त हो गया बुढ़ा, कमबख्त ने बुढ़ा तो होना ही है ना अब ये किसी काम का नहीं है, अब इसकी ज़रूरत भी नहीं है, बेटे भी जवान हो गए, बच्चियाँ भी बड़ी हो गई, अब माँ बच्चों के साथ मिल के तबीयत से धोती है अपने शौहर को, और फिर मेरे पास भी शिकायतें कर रही होती हैं, हाय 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 हाय, मैं तो खुला लेना चाहती हूँ, मैं तो तलाक लेना चाहती हूँ एक्चुअली इनसे। मैं कहता हूँ फिर पहले ले लेती, भाई मजबूर थी, मैं क्या करती, मैं मजबूरी में नहीं ले सकती थी, मेरे छोटे छोटे बच्चे थे, मैं कहाँ लेके जाती। तो मैं कहता हूँ इसका मतलब मजबूरी ने में इसने सहारा दिया ना आपको, इसी वजह से तो नहीं ली कि मैं लावारिस हो जाऊंगी, शेल्टर दिया ना इसने, तो इसका एहसान मानो ना कि इसने शेल्टर दिया। इससे उस वक्त तलाक लेती, रोड पे आ जाती, बच्चों को लेके कहां जाती, इसने नहीं दी, शेल्टर दिया। अब उस शेल्टर के एहसान का तकाजा ये है कि इस बुढ़े को बर्दाश्त करो। नहीं यही बात समझ में, तो गैरतमंद, ये मैंने बेगैरतों का वाकया सुना है ना, अब गैरत का भी सुनो। एक मैंने बेगैरत वाकया सुनाया ना कि अब्बा की जायदादों पे नजर, और अपने शेख का वाकया सुनाया कि वो सच्ची अब्बा भी नहीं, रूहानी अब्बा हैं, और उनसे कह रहे हैं कि मैं चाहता हूं मेरा सारा खर्चा कौन उठाए, आप उठाएं, मैं आपसे ही मांगा करूं, मुझे आपसे मांगने में मजा आता है। ये आला दर्जे की गैरत की मिसाल हो गई। आप इतना नहीं जा सकते, बीच में आ जाएं, किसी खांचे में आ जाएं। अब मैंने मिसाल दी ऐसी औरतों की कि शौहर के जवानी में तो बहुत अच्छे चले, उसके साथ नचोड़ लिया, अब बुढ़ापे में क्या मांग रहे हैं उससे, तलाक मांग रहे हैं, या तलाक नहीं मांग रहे हैं, वो बुढ़े उस कमरे में पड़ा रहा कर, इधर नहीं आया कर। तो ये भी होता है। और इसके बरक्स गैरतमंद औरत के वाकयात भी। कल मेरा एक जनाजे में जाना हुआ, खातून की उम्र 95 साल, कितनी, जिनका इंतकाल हुआ, हमारे कोई दूर की रिलेटिव थी, उनके बेटों से मैं मिला, इतने गमज़दा थे, इतने गमज़दा। मैंने कहा आपके वालिद का इंतकाल कब हुआ, उन्होंने कहा 93 में, यानी 93 सन, यानी 77 साल या 75 साल वालिद साहब की उम्र थी। मैंने कहा माशाअल्लाह आप लोगों ने अपनी वालिदा की खिदमत बहुत की। उन्होंने कहा हाँ की है। क्यों की है? कह रहे हैं हमारे वालिद 10 साल से बिस्तर पे थे, फालिश था,
اور میری ماں کی پیشانی پر ایک دن بھی لکیر بولو نہیں آئی. ایسی میری ماں نے میرے باپ کی خدمت کی ہے نا, اس کے بعد سے پھر ہم نے بھی کیا کیا, اپنی ماں کی خدمت میں کوئی کسر. سمجھ میں نہیں آ رہی بات؟ یہ جو مائیں بچوں کو باپ کے خلاف ورغلا رہی ہوتی ہیں, یہ سمجھتی ہیں کہ پھر بڑھاپے میں بچے ہماری خدمت کریں گے. نہ وہ باپ کے رہتے ہیں نہ وہ ماں کے رہتے ہیں. جو باپ اپنے بچوں کو ماں کے خلاف ورغلاتا ہے, اپنی بیوی کے خلاف ورغلاتا ہے, وہ اس خوش فہمی میں ہوتا ہے کہ یہ ماں کی سائڈ چھوڑ کر میری سائڈ پہ آ جائیں گے. نا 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 نا, جو بچہ ماں کو نہیں مانے گا نا وہ باپ کو بھی نہیں مانے گا. بچہ اسی کی طرف جائے گا, دیکھے گا کہ کون جوڑ کی بات کر رہا ہے اور کون. شروع میں تو نہ سمجھ ہوتا ہے, لیکن اتنی اللہ نے سینس ہر ایک کو دی ہے, تھوڑے دنوں کے بعد اس کی کھوپڑی میں آ جاتا ہے صحیح کون ہے غلط کون ہے. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. تو عورت وہ کہتے ہیں 10 سال ہمارے والد کی خدمت کی ہے. آج ذرا سا کچھ مسئلہ ہو جائے, عورتیں خلا کے پیپر جمع کراؤ. میں نے آڑا ترچھا, یہ تو ٹیڑھا ہو گیا تھوڑا سا نا. جب میرے پاس آیا تو فرما بالکل ٹھیک تھا, اب اس کی ایک سائڈ کیا ہو گئی ہے, ایک سائڈ کی بیٹری. ایک آدمی گیا کہ مجھے ایک سائڈ کی بیٹری چاہیے, اس نے کہا ہمارے پاس 2 سائڈ کی بیٹری ہے. ایک سائڈ کی بیٹری, ایک سائڈ ہوتی ہے نا, ایک سائڈ بیٹری لو تو 2 سائڈوں کی لو ورنہ نہیں لو. تو جب یہ آیا تھا تو پورا صحیح تھا, میرے ابا نے جب شادی کی تھی اس کی, تو اب یہ تھوڑا سا کیا ہو گیا, آڑا ترچھا ہو گیا. اب یہ کمانے کے قابل بھی نہیں ہے. اب یہ تو پہلے وفا تھی, بیوی کو فالج ہو گیا, میاں برداشت کرتا ہے. دعائیں ہمیں تو یاد ہے یار بچپن میں کیسے لوگ, میری بیگم کو فالج ہو گیا اور دعائیں کر رہے ہیں اس کے لیے, اس کی خدمت کی. ہمارے ایک جاننے والے تھے, وہ بھی بڑی عمر میں فوت ہوئے. سارے بوڑھے ہمارے محلے سے چلے گئے, وہ نہیں جا رہے تھے ماشاءاللہ, اب گئے ہیں وہ. ان کا کیا تھا, ان کی بیوی 20-25 سال بستر پہ رہی ہے اور شوہر نے 20-25 سال بیوی کی خدمت کی ہے, جیسے کوئی اپنے بزرگ کی خدمت کرتا ہے. اس کے کپڑے تبدیل کرانا, اس کی گندگی صاف کرنا, اس کی دواؤں کا خیال کرنا, کیونکہ بچے چھوٹے تھے وہ نہیں کر سکتے تھے, اس نے کیا. کتنی لمبی عمر ہوئی ہے, 90-95 میں انتقال ہوا ان کا. اور یہ خاتون نے اپنے میاں کی خدمت کی. ان کا انتقال کب ہوا, 90-95 میں. میں نے ان کو بھی حدیث سنائی, میں نے کہا صحیح ہے, بخاری کی حدیث ہے, جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی عمر میں اللہ برکت دے, لمبی عمر دے, اس کو چاہیے رشتے جوڑے. تو رشتوں میں تو عورت کے لیے سب سے اچھا رشتہ شوہر اور ماں باپ, اور شوہر کے لیے بیوی, یہی ہے نا. تو ان کی جو خدمت کرتا ہے نا, اللہ اس کی وجہ سے عمر میں بھی برکت دیتے ہیں, اور پھر آپ کے ماتحتوں کو بھی آپ کی خدمت کی توفیق دیتے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ تو سارا وہ سیٹ اپ, بس سب کی توجہ پڑھائی کی طرف ہے. یونیورسٹیوں میں جاؤ, اچھے ڈاکٹر کیسے بنیں گے, اچھے سائنسدان کیسے بنیں گے, اچھے تاجر کیسے بنیں گے, بس انہی چیزوں کو فوکس کیا ہوا ہے. نہ بچیوں کو یونیورسٹیوں میں یہ سکھایا جا رہا ہے کہ ایک عورت اچھی بیوی کیسے بنتی ہے, نہ لڑکے کو یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ ایک مرد اچھا شوہر کیسے بنتا ہے, نہ اولاد کو یہ سکھایا جا رہا ہے کہ ایک اولاد اچھی اولاد کیسے بنتی ہے, نہ ماں باپ کو یہ سکھایا جا رہا ہے کہ اچھے ماں باپ کیسے بنتے ہیں. تو نتیجہ یہی نکلنا ہے کہ باپ بچہ پیدا کر رہا ہے لالچ میں کہ میں نے اس کو کھینچنا ہے, کمانا ہے, دوسرا آنے نہیں دے رہا کہ میرا خرچہ ڈبل نہ ہو جائے. ماں بچے کو پال رہی ہے, اسکول میں نمبر کم آ رہے ہیں, ایک دم ڈپریشن میں جا رہی ہے. کیوں؟ اس کو اپنا فیوچر کیا نظر آ رہا ہے, تاریخ نظر آ رہا ہے. تو بھائی ہمارے تو بچے فیل بھی ہو رہے ہیں, پاس بھی ہو رہے ہیں. جب آپ بچوں کی خاطر ڈیل کرتے ہو تو پھر بچوں کے فیل ہونے پر آپ کو تھوڑی سی ٹینشن ہوتی ہے, زیادہ نہیں ہوتی. بعض دفعہ ذہین بچہ فیل ہوتا ہے, اس کی علامت ہے کچھ کر کے جائے گا یہ دنیا میں, نہیں تو 4 شادیاں تو کرے گا ضروری ہے. حقیقت بتا رہا ہوں, بے وقوف لوگوں کا کام 4 شادیاں ہے نہیں. سمجھ رہے ہو, یہ پتہ نہیں 4 شادیاں کہاں سے آ گئیں. تو خیر, خواتین بیان سن رہی ہیں, ان کو بہت غصہ آتا ہے, میں ان سے معذرت چاہتا ہوں کہ آئندہ میں انشاءاللہ کبھی بھی 4 شادیوں پہ بیان نہیں کروں گا. اور یہ میں توبہ میں مخلص ہوں, اس کی علامت یہ کہ 25 دفعہ پہلے بھی میں توبہ کر چکا ہوں. کیونکہ جب کوئی کام اچھا لگتا ہے نا تو پھر بار بار کرتا ہے نا آدمی. تو مجھے یہ 4 شادیوں کے بیان سے توبہ کرنا اتنا اچھا لگتا ہے کہ یہ کام میں 25 دفعہ پہلے بھی کر چکا ہوں. حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب اور حضرت مفتی رفیع عثمانی صاحب کتنے بڑے بزرگ ہیں, وہ پان کی عادت ہے ان کو. تو کسی نے حضرت سے پوچھا, حضرت مفتی رفیع عثمانی صاحب سے, کہ حضرت آپ اتنے بڑے بزرگ ہو کے پان کھاتے ہیں, آپ اس کو چھوڑتے کیوں نہیں؟ کہتے ہیں الحمدللہ میں تو 5-6 دفعہ چھوڑ چکا ہوں. ایک دفعہ آپ کہہ رہے ہو ایک دفعہ چھوڑا, میں کتنی دفعہ چھوڑ چکا ہوں؟ 5-6 دفعہ چھوڑ چکا ہوں. تو میں بھی الحمدللہ کئی دفعہ توبہ کر چکا ہوں, تو میں پھر توبہ کر رہا ہوں. اور اب اگلی دفعہ جب میں توبہ کروں گا تو 27ویں دفعہ ہوگی وہ توبہ.